बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज उर्दू का लेक्चर नंबर 3 होगा, जो कि सबक नंबर 1 अखलाक़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैं। लेक्चर नंबर 2 में आपको मैंने बताया था कि सबक के कुछ अहम पॉइंट्स हैं, और उसमें जो नंबर 1 है मुदामत अमल, इसके बारे में आप लोग लेक्चर नंबर 2 में पढ़ चुके हैं। आज हम हुस्न खुल्क के बारे में जो है वो पढ़ेंगे। तो सफ़ा नंबर 3 आप लोग निकालें और इसमें देखें कि इससे पहले आपने जो खूबी पढ़ी थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो है मुदामत अमल। यानी आप सल्लम जो काम भी करते थे तो उस पर बराबर शिद्दत के साथ कायम रहते थे। तो हमें भी एक मुसलमान की हैसियत से सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी चाहिए, और कोई भी अच्छा काम इख्तियार करें तो उसको फिर ना छोड़ें, उसको बराबर करते जाएं। अब आज जो हम उनकी खूबी के बारे में पढ़ेंगे वो है हुस्न खुल्क, यानी कि मिलनसारी, कि वो किस तरीके से लोगों से मिला करते थे और किस तरीके से लोगों को समझाया करते थे। पेंसिल हाथ में लीजिएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत हिंद बिन अबी हाला वगैरह, जो मुद्दतो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की खिदमत में रहते थे, मुद्दतो यानी काफ़ी अरसा, उन सब का मुत्तफिकन बयान है। मुत्तफिकन यानी सब की एक ही राय है, एक ही राय पर सब मुत्तफिक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे, निहायत नरम मिजाज, खुश अखलाक। नरम मिजाज बुर्दबरदार तबीयत के मालिक, खुश अखलाक और नेक सीरत थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा हंसता था, मतलब उनके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रहा करती थी। वक़ार व मतानत से गुफ्तगु फरमाते थे। वक़ार इज्जत, मतानत संजीदगी पुख्तगी, मतलब कदर व मंजिलत से लोगों से बात किया करते थे, और किसी की खातिर शिकनी नहीं करते थे, यानी किसी की भी दिल आज़ारी नहीं करते थे, किसी का भी दिल नहीं तोड़ते थे, सबका बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे। अब आप लोग अगला पैरा देखें। मामूल ये था कि किसी से मिलने के वक्त हमेशा पहले खुद सलाम और मुसाफ़िया फरमाते, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी से मिलते थे तो सलाम में पहल फरमाते थे, और हाथ मिलाने में। तो कहते हैं कि सलाम में पहल करनी चाहिए, क्यों? क्योंकि ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कोई शख्स झुक कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में कुछ बात कहता तो उस वक्त तक उसकी तरफ से रुख ना फेरते जब तक वो खुद मुंह ना हटा लें। मुसाफिर में भी यही मामूल था, यानी किसी से हाथ मिलाते तो जब तक वो खुद ना छोड़ दे, उसका हाथ ना छोड़ते। क्या मकसद था उनका? मकसद यही था उनका कि वो दूसरों का बहुत ख्याल रखते थे, उनकी इज्जत करते थे कि कोई खफा ना हो जाए। अक्सर नौकर चाकर लोंडी गुलाम खिदमत अकदस में पानी लेकर आते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें हाथ डाल दें ताकि दैश हो जाए, मुतबरक हो जाए, बरकत वाला हो जाए, मुकद्दस पाक हो जाए। तो आप सल्लम क्या करते थे? इनकार नहीं करते थे, बल्कि आप सल्लम जो है खुशी खुशी उस पानी में, ठंडे पानी में हाथ डाल देते थे, लेकिन इनकार कभी नहीं करते थे। जाड़ों का दिन यानी सख्त सर्दियों के दिन हुआ करते थे या और सुबह का वक्त होता, ताहम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इनकार ना फरमाते, यानी कभी भी उनको इनकार नहीं करते थे और ठंडे पानी में हाथ डाल देते थे। मजालिस-ए-सोहबत में लोगों की नागवार बातों को बर्दाश्त फरमाते और इसका इजहार ना करते। मजालिस सोहबत यानी कि लोगों की जो जो लोग इकट्ठे होते थे, मजलिसें होती थी और उसमें सवालात पूछे जाते थे, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसाइल बयान किए जाते थे, तो उसमें अक्सर लोग इस किस्म की बातें भी कर लेते थे जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नागवार गुजरती, उनको नापसंद आती, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त फरमाते, सबके सामने इसका इजहार नहीं करते थे कि मुझे ये बात बुरी लगी है। किसी शख्स की कोई बात नापसंद आती तो अक्सर उसके सामने उसका डैश ना फरमाते,
تذکرہ نہ فرماتے، یعنی اس کا ذکر نہ کرتے تھے۔ اور اس کی مثال دیکھیں آگے لکھی ہوئی ہے، ایک دفعہ ایک صاحب عرب کے دستور کے مطابق زعفران لگا کر خدمت میں حاضر ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہ فرمایا۔ جب وہ اٹھ کر چلے گئے تو لوگوں سے کہا کہ ان سے کہہ دینا کہ یہ رنگ دھو ڈالیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں کرتے تھے؟ اس لیے کرتے تھے، ان کو دوسروں کی عزت کا خیال ہوتا تھا کہ کوئی خفا نہ ہو جائے، کسی کے سامنے اور کسی کو ٹوکا جائے تو اس کو اپنی بے عزتی محسوس نہ ہو، تو اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا فرماتے تھے۔ مجلس نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جگہ بہت کم ہوتی تھی، جو لوگ پہلے سے آ کر بیٹھ جاتے تھے ان کے بعد باقی جگہ نہیں رہتی تھی، یعنی جگہ باقی نہیں رہتی تھی۔ ایسے موقع پر اگر کوئی آ جاتا، بعد میں آ جاتا اور جگہ نہیں ہوتی تھی، تو اس کے لیے، اس شخص کے لیے جو بعد میں آ جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اپنی ردائے مبارک بچھا دیتے تھے، یعنی اپنی چادر ان کے لیے بچھا دیتے تھے اور ان کو بٹھاتے تھے۔ کسی کی کوئی بات بری معلوم ہوتی تو مجلس میں نام لے کر اس کا ذکر نہیں کرتے تھے۔ کیوں نہیں کرتے تھے؟ کہ اس کو اپنی ذلت کا احساس نہ ہو۔ بلکہ کون سا طریقہ وہ اختیار فرماتے تھے، یہ دیکھیں آگے لکھا ہوا ہے، بلکہ صیغہ تعمیم کے ساتھ فرماتے تھے، یعنی ایسا طریقہ اختیار فرماتے تھے کہ عام مثالوں کے ذریعے سب کو شامل کر کے وہ بات سمجھائی جاتی تھی۔ کیسے؟ کہ لوگ ایسا کرتے ہیں، یعنی لوگ کا لفظ استعمال کر لیتے تھے، کسی کا نام نہیں لیتے تھے، لوگوں کو، سب کو شامل کر کے وہ بات کیا کرتے تھے کہ لوگ ایسا کرتے ہیں، یعنی ایسا کام کرتے ہیں، لوگ ایسا کہتے ہیں، ایسی بات کرتے ہیں، بعض لوگوں کی یہ عادت ہے، یعنی انڈائریکٹلی وہ بات سمجھا دیتے تھے۔ یہ طریقہ ابہام، یعنی یہ ایسا طریقہ جو کہ وہ گول مول بات کو کرتے تھے، انڈائریکٹلی بتا دیتے تھے، اس لیے فرماتے تھے۔ مقصد کیا ہوتا تھا؟ کہ شخص مخصوص کی ذلت نہ ہو، یعنی جس خاص شخص نے وہ بات کی ہے، وہ کام کیا ہے، اس کو اپنی بے عزتی محسوس نہ ہو اور اس کے احساس غیرت میں کمی نہ آ جائے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر ہم دیکھیں تو ہمیں بھی ایک مسلمان کی حیثیت سے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی چاہیے اور ہمیں بھی یہ عادات و اطوار اختیار کرنی چاہیے۔ اب حسن خلق کے بعد ان کے اخلاق و عادات میں جو سب سے نمایاں وصف ہے وہ ہے ایثار۔ اب اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے کہ ایثار ہے کیا۔ تو ایثار کا مطلب ہے اپنے فائدے سے دوسرے کا فائدہ مقدم جاننا، مطلب دوسرے کے نفع کو اپنے نفع پر ترجیح دینا، اس کو ایثار کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق و عادات میں جو وصف خوبی سب سے زیادہ نمایاں اور جس کا اثر ہر موقع پر نظر آتا تھا، وہ ڈیش تھا آبجیکٹو کے لیے، ایثار تھا۔ اب کیسے؟ اب آپ دیکھیں، اس کی مثال بھی ہے آگے، یعنی ہر خوبی جب بیان ہوئی ہے تو ساتھ ہی، جیسے کہ مولانا شبلی نعمانی کا منطقیانہ انداز تھا کہ وہ دلائل سے وہ بات ثابت کرتے تھے، تو یہاں پر بھی وہ مثال دے کر یہ وصف بیان کر رہے ہیں کہ اب دیکھیں، اولاد سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے انتہا محبت تھی۔ یہ ہے آپ کا صفحہ نمبر 5۔ حضرت فاطمۃ الزہرا اس قدر عزیز تھی، فاطمۃ الزہرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، اس قدر عزیز تھی کہ جب آتی، اب یہاں پہ تھی آتی تو یہ جمع کا صیغہ استعمال ہوا ہے، احترامن، تو فرد محبت سے کھڑے ہو جاتے، یعنی محبت کی شدت سے، کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پھر کیا کرتے؟ پیشانی کو بوسہ دیتے، یعنی کہ ان کی ماتھے کو چومتے اور اپنی جگہ بٹھاتے، اتنی محبت تھی۔ لیکن کیا تھا؟ تاہم حضرت فاطمہ کی، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اسرت اور تنگ دستی، یعنی کہ غربت کا یہ حال تھا کہ گھر میں کوئی خادمہ نہ تھی، خدمت کرنے والی نہ تھی، ملازمہ، خود چکی پیستی، خود ہی پانی کی مشک بھر لاتی، چکی پیستے پیستے ہتھیلیاں گھس گئی تھیں اور مشک کے اثر سے سینے پر نیل پڑ گئے تھے، نیل نشان پڑ گئے تھے، لیکن وہ اپنا کام خود کرتی تھی۔ ایک دن خدمت اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئی، خود پاس حیا سے
عرض حال نہ کر سکیں جناب علی. جناب علی کون تھے؟ حضرت فاطمۃ الزہرا کے شوہر تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، شیر خدا حضرت جناب علی نے ان کی طرف سے یہ حال عرض کیا اور درخواست کی کہ فلاں غزوہ میں جو کنیزیں آئی ہیں ان میں سے ایک کنیز مل جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ دیکھیں یہ ایثار کا وصف دیکھیں آپ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابھی اصحاب صفا کا انتظام نہیں ہوا اور جب تک ان کا انتظام نہ ہو لے میں اور طرف توجہ نہیں کر سکتا. حالانکہ حضرت فاطمۃ الزہرا ان کو بہت عزیز تھی. اصحاب صفا کون تھے؟ صحابہ کرام کا ایک گروہ جو ہر وقت عبادت الہی میں مصروف رہتا تھا، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید ابن خطاب اسی گروہ میں تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھیں ایثار سے کام لیتے ہوئے اپنی عزیز بیٹی کو وہ سہولت نہیں دی، اپنے فائدے کے لیے نہیں سوچا اور دوسرے کے فائدے کے لیے سوچا. تو اس سے دیکھیں ہم کیا دیکھیں، ہم اگر اپنے اندر یہ خوبی لائیں گے تو ہم ایک کامل مومن بن سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں ایثار کے بعد جو اگلی صفت ہم پڑھیں گے وہ ہے تواضع. تواضع کا مطلب ہے مہمان نوازی، آؤ بھگت، خاطر مدارت. یہاں اس پیراگراف میں یہ بات بیان ہوئی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں جہانوں کے سردار ہونے کے باوجود بھی اپنا ہر کام خود کیا کرتے تھے اور ان کے مزاج میں عاجزی اور انکساری تھی. اب دیکھیں گھر کا کام کاج خود کرتے، کپڑوں میں پیوند لگاتے، پیوند لگانا جوڑ لگانا. اس لائن کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی شاہانہ زندگی نہیں گزارتے تھے بلکہ ان کے کپڑے اتنے پرانے ہو جاتے تھے کہ وہ پھٹ جاتے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جوڑ لگاتے اور اس کو استعمال کرتے. گھر میں خود جھاڑو دیتے، دودھ دھو لیتے، بازار سے سودا لاتے، جوتی پھٹ جاتی تو خود گانٹھ لیتے، گرا لگاتے، جوڑ لیتے، لیکن اس کو استعمال کرتے تھے. یہ ان کی عاجزی ہے. ڈیش کی سواری سے، گدھے کی سواری سے، ڈیش جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا معروضی سوالات کے لیے ہیں، گدھے کی سواری سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آر نہ تھا، ڈیش نہ تھا، آر نہ تھا. آر کا مطلب ہے شرم، عیب، برائی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پرانے زمانے میں جو بادشاہ اور عمرہ ہوا کرتے تھے تو وہ سواری کے لیے قیمتی گھوڑوں کا استعمال کیا کرتے تھے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتے تھے. غلاموں اور مسکینوں کے ساتھ بیٹھتے اور ان کے ساتھ کھانا کھانے سے پرہیز نہ تھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کو برابر سمجھتے تھے. ایک اور اگر آپ دیکھیں تو ان کا جو آخری خطبہ تھا اس میں بھی انہوں نے فرمایا تھا کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہ اپنے غلاموں کے لیے بھی پسند کرو. تو یہاں سے اندازہ ہوا کہ وہ سب کو برابر سمجھتے تھے. بلکہ آج کل دیکھا جائے تو ہم جو اگر ہم اپنے آس پاس دیکھیں تو نوکروں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ بالکل مناسب نہیں ہے. تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے ہمیں ان کا بہت خیال رکھنا چاہیے کیونکہ وہ بھی انسان ہیں. پھر دیکھیں واقعہ بیان ہوا ہے، ایک دفعہ گھر سے باہر تشریف لائے، لوگ تعظیم کو اٹھ کھڑے ہوئے، تعظیم احترام کے لیے عزت کی وجہ سے کھڑے ہو گئے. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو فرمایا اہل عجم کی طرح تعظیم کے لیے نہ اٹھو. اب اہل عجم، عجم کا مطلب ہے عرب کے سوا جو دوسرے ممالک کے لوگ تھے، ان کے ہاں کیا دستور ہوا کرتا تھا کہ وہ بادشاہ اور عمرہ کے لیے وہاں پہ لوگ کھڑے ہو جاتے تھے ان کے لیے. اور کیوں؟ کیونکہ وہ ان کو لازمی کھڑا ہونا پڑتا تھا. ان کی طرف سے، بادشاہوں کی طرف سے ان کے لیے یہ حکم تھا کہ آپ نے ہمارے لیے کھڑا ہونا ہے، تو لوگ کھڑے ہو جاتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو فرمایا ان لوگوں سے کہ ان کا طریقہ مت اپناؤ،
मेरे लिए खड़े मत हो। यहाँ पे आपको देखिए ये डबल कॉमास नज़र आ रहे हैं, वावैन उर्दू में इसको कहते हैं। इसका मतलब है कि किसी की कहीं भी बात को उसी तरह लिखना, कोई तब्दीली ना लाना बीच में। तो ये अरबी का उर्दू तर्जुमा है जो यहाँ पे आया हुआ है। गरीब से गरीब बीमार होता तो अयादत को तशरीफ़ ले जाते, अयादत डैश को तशरीफ़ ले जाते, अयादत को तशरीफ़ ले जाते बीमार जो मिजाज पुरसी के लिए चले जाते। मुफलिसों और फ़कीरों के यहाँ जाकर उनके साथ बैठते, मुफलिसों गरीब कंगाल जिनके पास कुछ भी नहीं होता था, और फ़कीरों के यहाँ जाकर यानी उनके घर जाकर उनके पास जाकर उनके साथ बैठते बग़ैर किसी तफरीक के इम्तियाज़ के। और किस तरह बैठते हैं? इस तरह बैठते हैं कि इम्तियाजी हैसियत की बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान ना सकता, यानी किसी को पता ही नहीं चलता था कि उनके पास हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जहानों के सरदार बैठे हुए हैं। किसी मजमे में जाते तो जहाँ जगह मिल जाती बैठ जाते, ये नहीं कि मैंने आगे बैठना है या मुझे ख़ास जगह दी जाए, नहीं, वो जहाँ जहाँ उनको जगह मिलती थी वहाँ बैठ जाते थे। एक दफ़ा एक शख्स मिलने आया, लेकिन नबुवत का रोब इस कदर तारी हुआ छा जाना, किसी कैफियत का गलबा होना कि कांपने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, घबराओ नहीं, मैं बादशाह नहीं, एक कुरैशी औरत का बेटा हूँ जो सूखा गोश्त पकाकर खाया करती थी। सूखा गोश्त मतलब ये है कि पुराने ज़माने में फ्रीज़र और फ्रिज तो नहीं हुआ करते थे, तो गोश्त को ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल करने के लिए धूप में सुखाया जाता था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसको इस्तेमाल किया जाए ज़्यादा दिन के लिए। तो मतलब ये कि गरीब लोग ऐसा किया करते थे। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका खौफ दूर करने के लिए फरमाया कि मैं भी एक गरीब इंसान हूँ, मत घबराओ। अब आप देखिए जो आप पैराग्राफ हमने पढ़ा है उसके जो मुश्किल अल्फाज थे उसके मायने यहाँ मैंने लिखे हुए हैं। तवाज़ो का जो पैराग्राफ है वो देखें आप, यहाँ पैवंद लगाना, जोड़ लगाना, गांठ, गिरा, जोड़, आर, शर्म, ऐब, बुराई, ताज़ीम, एहतराम, इज़्ज़त, तारी, किसी कैफियत का गलबा होना, छा जाना। अब एक और चीज़ मैं आपको क्लियर करवाऊँ कि इसार का जो मैंने आपको यहाँ पे लुगवी मतलब बताया है और जो इस पैराग्राफ में भी इसका यही इस्तेमाल हुआ है, इसार अक्सर आपने सुना होगा कुर्बानी के लिए आप इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब कुर्बानी। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो लुगवी मतलब इसका जो है लुगत में अपने फ़ायदे से दूसरों का फ़ायदा मुकदम जानना। तो यहाँ अगर इस पैराग्राफ में वाक्य को देखें तो इसका यही मतलब आता है, और अगर आप इस पे गौर करें तो वही कुर्बानी के मानों में भी इसका इस्तेमाल आ जाता है। अब आपने जो शुरू से पढ़ा है तो डियर स्टूडेंट्स आप रफ कॉपी पे वो तमाम अहम पॉइंट्स लिख लें, और क्योंकि जब हम लेक्चर नंबर 4 शुरू करेंगे तो उससे पहले वो पॉइंट्स आपके पास लिखे होने चाहिए ताकि आपको तरतीब का पता चले। और मीनिंग मायने तो आप साथ साथ अपनी किताब के ऊपर लिख रहे हैं, और मारूसी सवालात जो मैं आपको अंडरलाइन करके दे रही हूँ तो वो भी आप रफ कॉपी पे जो है वो अलग से लिख लिया करें।